उनके पास ताकत है और वो पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाई कर चुके हैं और वो कार्रवाई करेंगे और उनको बड़ा फायदा भी हुआ है इस कार्रवाई का। इंतखाबात में जो उनकी दूसरी बार जीत हुई है। वज़ीर ख़ारजा हमारे ये कह रहे हैं कि जो हिंदुस्तान में सूरत हाल डेवलप हुई है, ये मैं एक और चैलेंज की बात कर रहा हूँ जो 2020 के बड़े चैलेंजेस हैं उस हवाले से, अगर वाकई ऐसी कोई सूरत हाल होती है, कोई एडवेंचरिज्म होता है, कोई ऐसा अटैक इंडिया करता है, लाइन ऑफ कंट्रोल पे पहले ही वो कह रहे हैं 5 जगह ऐसी हैं जहाँ पे तारें काटी गई हैं, मिज़ल्स लगे हुए हैं, तो फिर पाकिस्तान क्या करेगा? क्या इससे भी सूरत हाल ख़राब होगी या ये चैलेंज एक गीदड़ भभकी है हिंदुस्तान की जो शायद ऐसी वो धमकाने के लिए दे रहा है और कुछ नहीं है? देखिए, भारत की जो जुबान है, जो धमकी आमेज रवैया है, उसको हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते। और भारत का दावा है कि उन्होंने सर्जिकल स्ट्राइक्स की हैं या वो इस तरह की कार्रवाई कर सकते हैं, तो ज़ाहिर है पाकिस्तान को मोहतात रहना पड़ेगा। अगर भारत कुछ करता है तो जिस तरह पहले भी हुआ, पाकिस्तान उसका जवाब देगा। पाकिस्तान कह चुका है और जवाब दिया भी है, तो वो तो बिल्कुल वाज़ेह है। अब भारत को ये सोचना होगा कि वो कितने हद तक जाएंगे, एस्केलेशन करेंगे, क्योंकि जो उनका बयानिया है वज़ीर-ए-आज़म मोदी का और बीजेपी का, वो तो यही है कि उनके पास ताकत है और वो पाकिस्तान के खिलाफ कार्रवाई कर चुके हैं और वो कार्रवाई करेंगे और उनको बड़ा फायदा भी हुआ है इस कार्रवाई का। इंतखाबात में जो उनकी दूसरी बार जीत हुई है, उसकी बड़ी वजह यही है कि उन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान के जो भी उनकी कार्रवाइयाँ हैं या जो भी मुदाखलत है, उसका जवाब देंगे और जवाब दिया है और ये उनका एक नैरेटिव बन गया है। तो इसको देखते हुए अगर वो कुछ भी नहीं करते और ये जिस तरह हमारे वज़ीर-ए-आज़म, वज़ीर ख़ारजा बार बार कहते हैं कि कोई फॉल्स फ्लैग कार्रवाई हो सकती है, कोई कार्रवाई करवाई जाए मकबूजा जम्मू कश्मीर में, कोई हमला करवाया जाए, पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम लगाया जाए और फिर वहाँ से कोई कार्रवाई हो, तो ये तो बिल्कुल मुमकिन है और ये बार बार कहा जा रहा है। शायद कोई खुफिया इत्तलाआत भी हैं, शायद वैसे ही एक अंदाज़ा है जो भारत का रवैया है उसके हवाले से। तो मैं समझता हूँ कि ये 2020 जो है इसमें इस तरह की कार्रवाई भारत की तरफ से मुमकिन है और उसका फिर जवाब भी आएगा। जब जवाब आएगा तो फिर सारी दुनिया को एहसास होगा कि वाकई ये कश्मीर तो बड़ा ख़तरनाक एक मसला है, उसको हल करना चाहिए। थोड़े अरसे के लिए संजीदगी होगी और सब कहेंगे कि तहम्मुल से काम लिया जाए। मेरे ख्याल में हमेशा ऐसा होता है, यानी वो मसले को हल नहीं करते, लेकिन जब मसला सामने आता है तो फिर वो कहते हैं तहम्मुल से काम लें, क्योंकि दुनिया अफोर्ड नहीं कर सकती। रज़ा, ये फरमाइए, ये जो 2 बातें हैं, एक तो हिंदुस्तान के अंदर बढ़ता हुआ प्रेशर, जो अवामी प्रेशर है, कांग्रेस उसमें शामिल हुई है, ममता बनर्जी उसमें शामिल हुई हैं, स्टूडेंट्स बाहर निकले हुए हैं, जिसको काउंटर करने के लिए शायद इंडिया कोई ऐसी कार्रवाई कर सकता है। दूसरी बात कि ईरान और अमेरिका की टसल में इंडिया शायद समझे कि उसके पास एक मौका है, दुनिया की तवज्जो उधर है, लिहाजा पाकिस्तान के ऊपर कोई ऐसी सूरत हाल की जा सकती है, जंग की सी मुसल्लत की जा सकती है। तो ये सूरत हाल पाकिस्तान इंडिया के हवाले से ज़्यादा ख़तरनाक हुई है। जी बिल्कुल ख़तरनाक है। आपने बिल्कुल बजा कहा कि जो हिंदुस्तान में इस वक्त दाखिली सूरत हाल है, एक बहुत बड़ी जो है तहरीक इस वक्त बीजेपी की गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ ड्रामा है, वो है कि वो अच्छे दिन लाएंगे, वो खुशहाली लाएंगे हिंदुस्तान में, मगर वो सारी चीज़ पिट गई है, क्योंकि ना सिर्फ हिंदुस्तान की शरह तरक्की जो है वो नीचे गिरी है पिछले 2-3 सालों में, बल्कि वहाँ पर बेरोज़गारी में रिकॉर्ड इजाफा हुआ है। इस वक्त हिंदुस्तान में मनमोहन सिंह के दूसरे दौर से कहीं ज़्यादा बेरोज़गारी है और ये उनके अपने सरकारी आदाद व शुमार हैं जिनके ऊपर बहुत रिपोर्टिंग भी हुई है। तो ये 2 प्रेशर्स ऐसे हैं कि जहाँ से मोदी सरकार भी यही जो है ट्रिक अपने निकालेगी अपने हैट में से कि किस तरह से अपनी जो डोमेस्टिक ऑपोजिशन है उसको डाइवर्ट किया जाए एक जंग की तरफ,
جہاں پر آپ کا ایک کامن اینیمی یعنی کہ پاکستان ہو اور سب جو ہے بھول بھال کر حکومت کے پیچھے آ جائے. یہ ایک کلاسک آپ کو پتہ ہے کہ طریقہ وتیرہ ہوتا ہے حکمرانوں کا. تو یہ سب سے بڑا اس وقت خطرہ ہے. جہاں تک ایران اور امریکہ کی کشیدگی دیکھیے وہ تو ابھی آگے جا کے معلوم ہوگا کہ اس کی کیا صورتحال بنتی ہے، لیکن ظاہری بات ہے کہ پاکستان مزید ایک ولنریبل سچویشن میں آ جائے گا. اگر تو پاکستان نے اس وقت امریکہ سے اتحاد کر لیا جو کہ عین ممکن ہے، جو ہماری تاریخ ہے، اور سعودی جو ہمارے اوپر انفلوئنس ہے کیونکہ ہم سعودی عربیہ میں ہمارے لاکھوں لوگ کام کرتے ہیں، سب سے بڑا زر مبادلہ کا سورس گلف ریاستیں ہیں. اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر اس صورت میں شاید جنگ نہ ہو، کیونکہ پھر امریکہ کا ڈائریکٹ انٹرسٹ ہوگا کہ پاکستان کی توجہ جو ہے وہ اس سائٹ پر نہ ہٹے. لیکن افغانستان کے اوپر اس کا بالکل اثر ہوگا، ایران کا، جیسے ہم پہلے سیگمنٹ میں بات کر چکے ہیں. تو یہ بالکل ایک بہت بڑا چیلنج ہے، اور میرے خیال سے اس کو ہم کیسے ہینڈل کرتے ہیں اور کس طرح سے ہمارے ایلائز جو ہے دنیا میں وہ کیسے ہماری اس میں مدد کو آتے ہیں، یہ دیکھنا باقی ہے. لیکن آپ کو پتہ ہے کہ جنوبی ایشیا کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے، اور ہم دیکھ چکے ہیں یہاں پہ ایک پوری تاریخ ہے، چاہے وہ تقسیم ہو کا وقت ہو، یا بنگلہ دیش کے قیام کا وقت ہو، یا اس کے بعد جو ہو کہ یہاں پر تشدد جو ہے، کمیونلزم اور مار پیٹ جو ہے وہ بڑی آسانی سے ایسکلیٹ ہوتی ہے. تو اب تو ہم نیوکلیئر آرم سٹیٹس ہیں، اس لیے کانفلکٹ کا سوچنا بھی نہیں چاہیے، کیونکہ کبھی بھی بات جو ہے وہ ہاتھ سے نکل سکتی ہے. ٹھیک ہے مظہر، یہ فرمائیے، یہ جیسے ہمارے دونوں ساتھیوں نے یہ کہا ہے اور ہمیں بھی اندازہ ہے کہ اگر پاکستان کے اوپر کوئی انڈیا سے اٹیک ہوتا ہے تو پاکستان ریٹیلیٹ ضرور کرے گا، ضرور ایسی بات ہوگی. اور پھر شاید دونوں یہ انتظار کر رہے ہوں کہ ملک کے کوئی انٹرنیشنل پریشر پڑے اور ان کو روکا جائے. لیکن چاہے وہ محدود لیول کی بھی جنگ ہو، بڑی خوفناک ہوگی. پتہ نہیں ہمارے لوگ یا وہاں کے لوگ اس بات کا ادراک رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے. اور خاص طور پہ ہندوستان جو اس وقت بہت زیادہ ایک تشدد کی فضا کو ہوا دے رہا ہے، اس کے ہاں تو لگتا ہے ایسا ادراک بالکل بھی نہیں ہے. روف دیکھیں، مجھے یہ لگ رہا ہے کہ جو اس وقت انڈیا میں ایک لہر آئی ہوئی ہے، اگر اس نے کوئی اینٹی گورنمنٹ موومنٹ کی شکل اختیار کر لی تب تو یہ اس قسم کا کوئی ایڈونچر مودی کر سکتے ہیں. ورنہ مجھے لگتا ہے کہ ان کو ایک پولیٹیکل ایڈوانٹیج یہ ہو رہا ہے کہ ساری توجہ، ایون پاکستان کی توجہ بھی یہ جو نئی لہر آئی ہوئی ہے جو سٹیزن شپ کے مسئلے کے اوپر، اس کی وجہ سے جو 5 اگست کا ان کا ایکشن تھا کشمیر میں، وہ بالکل پیچھے چلا گیا ہے. آپ دیکھیں آپ کے میڈیا میں بھی اور ادروائز بھی وہ ایشو ہائی لائٹ ہی نہیں ہو رہا کہ وہاں کتنا بڑا کام کر دیا انہوں نے اس پہ. اور ساری توجہ ہماری اس چیز پر ہے کیونکہ یہاں وہاں جو انڈیا میں ایک لہر آئی ہوئی ہے وہ اسی کے حوالے سے آئی ہوئی ہے. وہاں وہ جو کشمیر میں جو کچھ ہوا ہے اس حوالے سے کہیں بھی ہمیں وہ نظر نہیں آتی چیز. تو میرا خیال ہے جو مودی صاحب کا جو لارجر پولیٹیکل گین تھا وہ تو کشمیر میں ہو گیا. اس میں وہاں دنیا بھی خاموش ہے، دنیا بھی سٹیزن شپ والے مسئلے کو زیادہ زور دے رہی ہے، کشمیر کے مسئلے کو اتنا زور نہیں دے رہی. تو پھر میرا نہیں خیال کہ انڈیا وہ ایڈونچر کرے گا جنگ والا، کیونکہ اس کا جو ایک لارجر پولیٹیکل پرپز ہے اس میں کشمیر میں اچیو کر لیا ہے. وہ الگ بات ہے کہ کشمیر کی اپرائزنگ کی وجہ سے وہ پچھلے 150 دن ہو گئے ہیں وہاں بدترین انسانی حقوق کی خلاف ورزیاں ہو رہی ہیں، لیکن ہماری بھی اور باقی دنیا کی بھی توجہ اس وقت انڈیا کی اپرائزنگ کی طرف ہے جو سٹیزن شپ کے وقت. تو اگر وہاں کوئی ان کی گورنمنٹ کو کوئی سیریس تھریٹ نہیں ہوتا کہ گورنمنٹ کہیں ٹاپل ہو جائے، ورنہ مجھے نہیں لگتا کہ وہ اس طرف آئیں گے. یہ الگ بات ہے کہ انڈیا، اسرائیل اور امریکہ کا جو نیکسس ہے وہ بالکل بہت کامن ہے اس میں. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ انڈیا اور ایران کے تعلقات کوئی بہت خراب نہیں ہیں اس چیز میں. ہماری جو سب سے ڈیفیکلٹ سچویشن ہے وہ یہ کہ ہمارا واحد اسٹرانگ الائی چائنا ہے. اب چائنا اس صورتحال کو کس طریقے سے دیکھ رہا ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہوگا. لیکن مجھے فوری طور پہ انڈیا کی طرف سے جنگ والا تھریٹ جو ہے وہ نظر نہیں آتا. آپ سمجھتے ہیں کہ چائنا ایسے معاملے میں اپنا پھر انفلوئنس استعمال کرے گا، چاہے وہ ایران کا مسئلہ ہو چاہے وہ ہندوستان کا مسئلہ ہو؟ جی روف، اس لیے کہ چائنا کا اپنا انٹرسٹ اس سے جڑا ہے. مطلب اگر فرض کریں امریکہ اور ایران میں صورتحال خراب ہوتی ہے تو ظاہر ہے چائنا بھی اس سے متاثر ہوگا، یا پاکستان اور انڈیا کے درمیان اگر چیزیں بہت زیادہ خراب ہوتی ہیں تو میرا خیال ہے چائنا اپنا ماضی کے مقابلے میں زیادہ پرو ایکٹیو رول پلے کرے گا.
ہماری بہت سی ڈیفیکلٹیز ہیں. ابھی تو آپ دیکھیں جنوری کے میرا خیال ہے سیکنڈ ویک میں FATF والا مسئلہ بھی سامنے آنے والا ہے. اس میں کیا ہوگا؟ امکان تو اس چیز کا ہے کہ پاکستان گرے لسٹ سے باہر آ جائے، لیکن اگر نہیں آتا صورتحال تو ہمارے لیے بھی سچویشن بہت اچھی نہیں ہے. لیکن میں کہہ رہا ہوں کہ انڈیا پاکستان جنگ والی صورتحال مجھے شاید نہیں نظر آ رہی انٹل انلیس مودی صاحب کی گورنمنٹ انڈر تھریٹ نہ ہو.